Welcome to my YouTube channel Talim Manzil. It is purely an educational channel. इसमें लेसन हैं बायोलॉजी, कंप्यूटर, केमिस्ट्री, इंग्लिश, ज्योग्राफी, हिस्ट्री, मैथ, फिजिक्स, पाकिस्तान स्टडीज, साइंस, उर्दू एंड मैनी मोर। इसके अंदर है टीचर ट्रेनिंग, इसके अंदर है करेक्टर बिल्डिंग, इसके अंदर है जनरल नॉलेज और इसके अंदर है साइंस एंड टेक्नोलॉजी। इससे भरपूर फ़ायदा उठाइए और इसे दूसरों तक भी पहुंचाइए। यह सिर्फ एक तालीमी चैनल है जिसका मकसद जहालत के ख़िलाफ़ जहाद करना है, जिसका मकसद तालीम को आम करना है, एक मेयारी और आला तालीम उन लोगों तक भी पहुंचाना है जो मेयारी और क्वालिटी एजुकेशन तक रसाई नहीं रखते। खुश आमदीद, वेलकम जी आयानो। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। डियर स्टूडेंट्स, हम सूरत ज़ुख़्रुफ़ का मतालिया कर रहे हैं और उसे समझने की कोशिश कर रहे हैं। इससे पहले हम आयात 1 ता 35 का तर्जमा और उसकी तफ़हीम को समझ चुके हैं। आज हम आयात 36 ता 45 का तर्जमा और उसकी तफ़हीम को समझते हैं। ये सूरह ज़ुख़्रुफ़ तर्जमतुल कुरान किताब में शामिल है और ये हमारे कोर्स का हिस्सा है और हम आसान तरीके से इसे समझने की कोशिश करते हैं और ये सबक आपके लिए और आपकी सतह को सामने रखते हुए तैयार किया गया है। तो आइए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत ही रहम करने वाला है। आयत नंबर 36। वा मन, वा ये लफ्ज़ जो है बार बार आ चुका है। वा भी और मन भी। वा का मतलब होता है और मन का मतलब जो। वा मन और जो कोई याशु कतराता है, छोड़ देता है, परे हट जाता है, किससे? अन से, जिक्र से, याद से। किसके जिक्र से? जिक्र रहमान, रहमान के जिक्र से, रहमान को याद करने से जो कतराता है, जो रहमान का जिक्र नहीं करता। नुकैयद नो हम कैयद मुकर्रर कर देते हैं, मसल्लत कर देते हैं, हम मसल्लत कर देते हैं। यानी अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि हम मसल्लत कर देते हैं, उस पर मुकर्रर कर देते हैं जो कोई रहमान के ज़िक्र से, रहमान की याद से गाफिल होता है, उससे कतराता है, यानी ज़िक्र नहीं करता। हम उस पर मुकर्रर कर देते हैं, हम उस पर मसल्लत कर देते हैं। क्या मसल्लत कर देते हैं? लाहू, ला के लिए, हु उसके लिए, शैतानन शैतान, एक शैतान मुकर्रर कर देते हैं, एक शैतान मसल्लत कर देते हैं। फा पस होवा वो, पस वो तो वो, लाहू ला के लिए, हु उसे, उसके लिए, उसको, करीन साथी, दोस्त, वो उसका दोस्त बन जाता है, वो उसके साथी बन जाता है, वो हर वक्त उसके साथ रहता है। जो शख्स अल्लाह का जिक्र नहीं करता, अल्लाह को, रहमान को याद नहीं करता, तो अल्लाह ताला उस पर एक शैतान मुसल्लत कर देते हैं, एक शैतान को उसका दोस्त बना देते हैं और वो ऐसा दोस्त होता है जो हर वक्त उसके साथ रहता है। और जो कोई रहमान की याद से कतराता है, यानी रहमान की याद से गाफिल रहता है, तो हम, यानी अल्लाह फरमाते हैं, तो हम उस पर एक शैतान मुसल्लत कर देते हैं, हम उस पर एक शैतान मुकर्रर कर देते हैं, तो वो उसका साथी हो जाता है, तो वो उसका दोस्त बन जाता है, वो उसके साथ रहता है, वो उसका रफ़ीक बन जाता है। वो हर वक्त
صبح شام سوتے جاگتے ہر وقت اس کے ساتھ رہتا ہے۔ وہ شیطان پھر کیا کرتا ہے؟ وَإِنَّهُمْ اور اِنَّا بے شک ہم وہ لا یسدونہم لا یقیناً یسدون روکتے ہیں ہم ان کو، وہ شیطان جو ہیں لوگوں کو جن کے وہ دوست ہوتے ہیں انہیں روکتے ہیں، ان سے سبیل راستہ، تو وہ شیطان انہیں راستے سے یعنی صحیح راستے سے درست راستے سے روکتے ہیں۔ وَيَحْسَبُونَ اور وہ سمجھتے ہیں، یعنی وہ انسان جو ہے وہ سمجھتا ہے اور وہ انسان یہ خیال کرتے ہیں انہم کہ وہ ہم وہ مہتدون ہدایت پر ہیں۔ یہ شیطان ان کو ان کے دوست بن کر ان کو ایسا ورگلاتے ہیں، ان کو ایسی پٹی پڑھاتے ہیں اور ان کے دماغ میں یہ ڈالتے ہیں کہ تم جو کچھ کرتے جا رہے ہو بڑا صحیح ہے، یعنی شیطان غلط کاموں، برائیوں، بدیوں اور گناہوں کی طرف ان کو لے جاتے ہیں، اور وہ شخص جن کے یہ شیطان دوست ہوتے ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ تو صحیح راستے پر ہیں، اگر ان کو آپ سمجھائیں گے تو وہ نہیں سمجھیں گے، کیوں کہ وہ سمجھتے ہیں کہ ہم تو ٹھیک راستے پر ہیں، ہمارا راستہ بڑا صحیح ہے۔ تو یہ شیطان ان کے دوست بن جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان پر ایسے شیطانوں کو مسلط کر دیتا ہے، ان پر مقرر کر دیتا ہے جو انہیں ورگلاتے رہتے ہیں، انہیں پٹیاں پڑھاتے رہتے ہیں، انہیں گناہوں کی طرف راغب کرتے رہتے ہیں اور انہیں دھوکے میں رکھتے ہیں اور ان کے دماغوں میں یہ ڈالتے ہیں کہ بھائی تم تو بالکل صحیح راستے پر ہو۔ تو وہ لوگ جن کے یہ شیطان دوست ہوتے ہیں وہ اس غلط فہمی میں مبتلا رہتے ہیں کہ ہم تو بالکل صحیح راستے پر ہیں، ہم تو بالکل ٹھیک کر رہے ہیں، اور یہ شیطان ان کو راستے سے روکتے ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ وہ سیدھے راستے پر ہیں، یعنی یہ جو شیطان ہیں ان کو سمجھاتے ہیں اور ان کو یہ ذہن میں ڈالتے ہیں کہ بھائی تم تو بالکل صحیح راستے پر ہو، تم تو جو کر رہے ہو بالکل ٹھیک کر رہے ہو۔ حتیٰ یہاں تک کہ یعنی وہ ان کو غلط فہمی میں مبتلا رکھتے ہیں یہاں تک کہ اذا جب جا آئے گا آتے ہیں ہمارے پاس کالا کہتے ہیں یا کہیں گے یا اے لیتا کاش، ہائے افسوس، یعنی وہ شیطان ان کو ساری زندگی ورگلاتے رہتے ہیں، ساری زندگی ان کو غلط فہمی میں مبتلا رکھتے ہیں، ساری زندگی ان کو گناہوں کی طرف راغب رکھتے ہیں، ساری زندگی انہیں گناہ میں ملوث رکھتے ہیں، یہاں تک کہ ان کی موت آ جاتی ہے، یہاں تک کہ ان کا آخری وقت آ جاتا ہے، اور جب ان کا یہ آخری وقت آتا ہے، جب وہ اللہ کے ہاں حاضر ہوتے ہیں تو پھر کیا کہتے ہیں؟ ہائے افسوس، بین درمیان، نی میرے درمیان، اور بین درمیان کا تیرے، میرے درمیان اور تیرے درمیان، شیطان کو وہ کہیں گے کہ کاش، ہائے افسوس، میرے اور تمہارے درمیان بعد فاصلہ ہوتا، بہت زیادہ فاصلہ، مشرقین مشرقوں کا یعنی طرفین کا، مشرق و مغرب کا، بہت زیادہ فاصلے کے لیے یہ جملہ استعمال کیا جاتا ہے، بعد المشرقین، دو مشرقوں کا یعنی دو طرفین کا اتنا زیادہ فاصلہ ہوتا، کاش تمہارے اور میرے درمیان اتنا زیادہ فاصلہ ہوتا، تم تو میرے ساتھی بنے رہے ہو، تم تو مجھے دھوکہ دیتے رہے ہو، کاش کہ تمہارے اور میرے درمیان بہت زیادہ فاصلہ ہوتا، پس بیسا برا ہے، کرین دوست، فبئس القرین تم تو بڑے برے ساتھی ہو، یعنی وہ شیطان
جسے اللہ نے ان پر مقرر کر دیا تھا۔ کیوں مقرر کیا تھا؟ کیونکہ وہ اللہ کی یاد سے غافل رہتے تھے، وہ اللہ کے رحمان کے ذکر سے دور رہتے تھے۔ جب ساری زندگی وہ شیطان ان کا دوست بن کر، یہ انسانی شکل میں بھی ہوتے ہیں شیطان اور جنوں کی شکل میں بھی ہوتے ہیں، تو انسانی شیطان بھی ساتھ ہوتے ہیں، ایسے لوگوں سے دوستی بن جاتی ہے جو برے ہوتے ہیں، جو غلط راستوں پر بندے کو لے جاتے ہیں، اور وہ ساری عمر اس کو دھوکے میں رکھتے ہیں، یہاں تک کہ اس شخص کی موت واقع ہو جاتی ہے، اور جب وہ اللہ کے ہاں حاضر ہوتا ہے تو پھر وہ کہتے ہیں کہ کاش تمہارے اور میرے درمیان بہت فاصلہ ہوتا، تم تو بہت برے دوست ہو، تم تو بہت برے ساتھی ہو، جس نے مجھے جہنم کی طرف ڈالا اور آج مجھے عذاب مل رہا ہے، آج جو میرے اعمال کا یہ مجھے اس کی سزا مل رہی ہے، تو اس کی ایک وجہ تم ہو کہ تم نے مجھے دوست بن کر غلط فہمی میں مبتلا رکھا، اور تم مجھے اللہ کے ذکر سے دور رکھتے رہے، اور تم نے مجھے غلط راستوں پر ڈالا، تم تو بہت ہی برے راستے پر ہو، تم بہت برے ساتھی ہو، کاش کہ تمہارے اور میرے درمیان بہت زیادہ فاصلہ ہوتا، یعنی تم میرے دوست نہ ہوتے۔ یہاں تک کہ جب وہ ہمارے پاس آئے گا تو کہے گا کہ اے کاش مجھ میں اور تجھ میں مشرق و مغرب کا فاصلہ ہوتا، تو برا ساتھی ہے۔ تو اس وقت اس کو برا کہنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ دنیا میں ہی ہمیں اللہ کے ذکر کا کرتے رہنا چاہیے، اور ہمیں ایسے شیطان دوستوں سے دور رہنا چاہیے، اور شیطان دوستوں سے دور رہنے کا یہ طریقہ ہے کہ ہم ہر وقت اللہ کو یاد رکھیں، اللہ کا ذکر کریں، اور ہم یہ خیال کریں کہ اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے، اللہ ہماری نگرانی کر رہا ہے، اور ہم غلط کام نہ کریں، ہم اللہ کی راہ سے بغاوت اختیار نہ کریں۔ وَلَن اور ہرگز نہیں، لن ہرگز نہیں، يَنْفَعَكُمْ يَنْفَع نفع دے گا، فائدہ دے گا، کم تمہیں، اور ہرگز تمہیں فائدہ نہیں دے گا، یوم الیوم آج کا دن، یعنی آج تمہارا یہ کہنا تمہیں کوئی فائدہ کوئی نفع نہیں دے گا، از جب ظلمتم ظلم کر چکے تم، جب تم ظلم کر چکے، جب تم گناہ کر چکے، جب تم برائیوں میں ملوث رہ چکے، جب تم نے ساری زندگی اسی شیطان دوست کے ساتھ گزاری، اور ساری زندگی اسی شیطان دوست کا ہی کہنا مانتے رہے، اور تم اللہ کے ذکر سے، اللہ کی یاد سے غافل رہے، تو پھر آج تمہارا یہ کہنا تمہیں کوئی فائدہ نہیں دینے والا۔ انکم بے شک تم، انکم انا بے شک تم، کہ تم، انکم یہ کہ تم، فی میں، فی العذاب عذاب میں، مشترکون مشترک ہو، شریک ہو، یعنی تمہارا شیطان کو یہ کہنا کہ تمہاری وجہ سے میں جہنم میں جا رہا ہوں، تمہاری وجہ سے مجھے یہ عذاب دیا جا رہا ہے، یہ کہنے کا آج کوئی فائدہ نہیں ہے۔ وہ عذاب جو تمہیں ملے گا وہ شیطان کو بھی ملے گا، تمہارے دوست کو بھی ملے گا، اور تمہارے دوست کو بھی جب عذاب دیا جائے گا اور ساتھ تمہیں بھی دیا جائے گا۔ آج یہ کہنا اور آج یہ تسلیم کرنا کہ تم بہت برے دوست تھے، اس کا کوئی فائدہ تمہیں نہیں ہونے والا۔ تو اس لیے ہمیں دنیا میں ہی ایسے برے دوستوں سے، غلط لوگوں سے دور رہنا چاہیے، اور اس سے دور رہنے کا یہ طریقہ ہے کہ ہمیں ہر وقت یہ یاد رکھنا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں دیکھ رہے ہیں، ہماری نگرانی کر رہے ہیں، ہم غلط کام نہ کریں، اللہ کا ذکر کریں، نماز ادا کریں، روزے رکھیں، اور اللہ کا ذکر کرتے رہیں اور برائیوں سے دور رہیں۔ اور جب تم ظلم کرتے رہے، یعنی وہ گناہ کرتے رہے، اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراتے رہے، اللہ کی نافرمانی کرتے رہے، تو آج یہ بات تمہیں فائدہ نہیں دے سکتی کہ تم سب عذاب میں شریک ہو، یعنی تم بھی اور تمہارے شیطان دوست سب عذاب میں شریک ہو، انہیں بھی عذاب دیا جائے گا اور تمہیں بھی ساتھ عذاب دیا جائے گا، اس لیے کہ ایک ہی طرح کا کردار ادا کرتے رہے ہو، اللہ کے ذکر سے دور رہے ہو، برائیوں میں گناہوں میں ملوث رہے ہو۔ تو آج تمہارا یہ تسلیم کرنا اور اپنے شیطان دوست کو برا کہنا اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے، تمہیں عذاب دیا جائے گا، برابر کا دیا جائے گا، اسے بھی اور
तुम्हें भी। आ फा अंता, आ का मतलब होता है क्या, फा पास, अंता तुम, क्या तुम, तुस में ओ सुना सकते हो, तुस में समय सुनाना, तुस में ओ सुना सकते हो, सुम्मा बैरे को, क्या तुम बैरे को सुना सकते हो, यानी जिसके अंदर सुनने की सलाहियत ही नहीं है, जिसके कान ही खराब हैं, जो सुन ही नहीं सकता, क्या आप उसे सुना सकते हो। आओ या तहदी, तहदी तुम हदायत दे सकते हो, तुम रास्ता दिखा सकते हो, क्या तुम बैरे को सुना सकते हो और क्या तुम रास्ता दिखा सकते हो, किसे, उम्मिया अंधे को, वा और मन जो, काना है, फी में, जलाल गुमराही, मुबीन खुली साफ साफ, क्या तुम बैरे को सुना सकते हो और क्या अंधे को दिखा सकते हो या उसको हदायत दे सकते हो जो खुली गुमराही में है, जिसे मालूम है कि ये गुमराही है, जिसके साफ सामने जो है गुमराही मौजूद है और वो जानता है कि ये गुमराही है। यानी वो शख्स जो सुनने के लिए तैयार नहीं है, वो शख्स जो हकीकत को देखने के लिए तैयार नहीं है, वो शख्स जो खुली गुमराही में मुब्तला है और इस ज़िद पे और इस हठधर्मी पे खड़ा है और इंतहाई हठधर्म है, न सुनने के लिए तैयार है न देखने के लिए तैयार है, क्या उसको हम हदायत दे सकते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा जा रहा है कि वो लोग सुनने के लिए तैयार नहीं हैं, यानी बहरे हैं। बहरे का मतलब है कि उन्हें हकीकत की बात समझ नहीं आती, वो सुनने के लिए तैयार नहीं हैं और वो आंखों के बावजूद अंधे हैं कि हकीकत उनको सामने नज़र नहीं आती और बिल्कुल वाज़े गुमराही उनके सामने है, लेकिन फिर भी वो ज़िद पे डटे हुए हैं, न सुनने के लिए तैयार हैं, न देखने के लिए तैयार हैं, न हकीकत को मानने के लिए तैयार हैं। तो ज़ाहिर है कि ऐसे शख्स को जो ज़िद पे डटा हुआ हो, जिसने ये ठान ली हो कि मैंने हदायत नहीं पानी और मैंने सही बात न सुननी है और ना मैंने देखनी है और ना मैंने उसे तस्लीम करना है, तो ऐसे शख्स को हदायत नहीं दी जा सकती, ऐसे शख्स को सुनाया नहीं जा सकता, ऐसे शख्स को दिखाया नहीं जा सकता, क्योंकि वह ज़िद पे है, मैंने नहीं सुनना, मैंने नहीं देखना। क्या तुम बहरे को सुना सकते हो या अंधे को रास्ता दिखा सकते हो और जो सरी गुमराही में हो उसे राह रास्त पर ला सकते हो। यानी ऐसा नहीं हो सकता। ये वो हकीकी बहरे नहीं हैं, ये हकीकी अंधे नहीं हैं, ये वो बहरे हैं जो कान होने के बावजूद सुनना नहीं चाहते, आंखें होने के बावजूद देखना नहीं चाहते, हकीकत उनके सामने है लेकिन वो ना सुनते हैं ना देखते हैं और गुमराही भी उन पर वाज़े है, बिल्कुल वाज़े गुमराही में वो मुब्तला हैं। तो ज़ाहिर है कि ऐसे ज़िद्दी और ऐसे हरदर्म और ऐसे ढीठ लोगों को हदायत नहीं दी जा सकती, उनको राह रास्त पर नहीं लाया जा सकता। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये कहा जा रहा है कि आप इनके बारे में इनकी फ़िक्र छोड़ दें, ये तो ज़िद पे डटे हुए हैं, ये ढीठ हो चुके हैं, ये नहीं सुनेंगे, ये नहीं देखेंगे, ये एक वाज़े गुमराही में मुब्तला है, लिहाजा इनको छोड़ दो, अल्लाह इनसे खुद ही निपट लेगा और उनको अपनी हदायत दो जो सुनने के लिए तैयार हैं, जो देखने के लिए तैयार हैं, जो मानने के लिए तैयार हैं, जो हकीकत को हकीकत समझते हैं और जो इस दीन को सच्चा समझते हैं, जो कबूलियत का जो मादा है उनके पास है, उनकी तरफ तवज्जो दो और इन ज़िद्दी और हरदर्म और ढीठ लोगों को छोड़ दो। फा पस इम्मा अगर, नज़हबन्ना हम ले जाएं, ज़हाबा ले जाना, नज़हबन्ना हम ले जाएं, बिका तुमको, फा पस इन्ना बेशक हम, फ इन्ना बेशक हम, मिनहुम उनसे, मिन से हुम उनसे, मुंतकिमून इंतकाम लेने वाले हैं। चाहे आप की मौजूदगी में हो या आपको हम दुनिया से ले जाएं और फिर उनसे निपटें, उनसे इंतकाम लें, यानी हम उनसे इंतकाम लेंगे, चाहे आपके सामने लें या चाहे आपके बाद लें।
اور اگر ہم تم کو اٹھا لیں تو ان لوگوں سے تو ہم انتقام لے کر رہیں گے. یہ لوگ جو ڈھیٹ ہیں، جو نہیں مانتے، جو اندھے اور بہرے بنے ہوئے ہیں، جو حقیقت کو نہیں مانتے، ان کو تو ہم نپٹ لیں گے، ان سے تو ہم انتقام لیں گے، ان کو تو ہم ضرور عذاب میں مبتلا کریں گے، چاہے آپ اس دنیا میں موجود ہوں یا نہ موجود ہوں. تو آپ نے دیکھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں ہی وہی اہل مکہ جو ہیں، جو ماننے کے لیے تیار نہیں تھے، فتح مکہ کے بعد کیسے انہوں نے اپنے سر نگوں کر لیے اور کیسے انہوں نے پھر مانا، پھر انہوں نے تسلیم کیا. اور وہ لوگ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرتے تھے، جو دین کی مخالفت کرتے تھے، جو اسلام قبول نہیں کرتے تھے، آج ان کا نام و نشان دنیا میں موجود نہیں ہے. آؤ یا یعنی آپ کو لے جائیں، یا نورینکا ہم دکھائیں تمہیں، نوری را دیکھنا، نورینکا تجھے دکھائیں، الذی وہ جو وعدنا وعدہ کہتے ہیں اور وعدے کو، وعدنا وعدہ کیا نا ہم نے، ہم ان سے، ہم نے جو وعدہ کیا ان سے، فَإِنَّا بے شک ہم، علیہم ان پر، مقتدرون قدرت رکھتے ہیں. ہم نے جو وعدہ ان سے کیا کہ ان کو عذاب دکھائیں گے اور ان کو ضرور سزا دیں گے، تو ہم یہ کر کے رہیں گے کیونکہ ہم ان پر قدرت رکھتے ہیں، ہم ان پر قابو رکھتے ہیں، وہ ہمارے قابو میں ہیں، ہمارے اختیار میں ہیں. یا تمہاری زندگی میں ہی تمہیں وہ عذاب دکھا دیں گے جن کا ہم نے ان سے وعدہ کیا ہے، ہم ان پر قابو رکھتے ہیں. یعنی آپ کو اس دنیا سے جانے کے بعد، آپ کو اٹھائے جانے کے بعد، یا پھر آپ کی زندگی میں ہی ہم انہیں عذاب دیں گے اور ان کو دکھا دیں گے اور ان کو اس عذاب سے گزاریں گے، ان کو سزا دیں گے کیونکہ وہ ہمارے قابو میں ہیں، ہم ان پر قابو رکھتے ہیں، ہم ان پر اختیار رکھتے ہیں. فَاسْتَمْسِكْ پس مضبوط پکڑے رہو، فَاسْتَمْسِكْ پس پکڑے رہو مضبوطی کے ساتھ تم، بالذی بھی ساتھ، الذی جو اس کو جو اوحیا وحی کیا گیا ہے، جو آپ پر نازل کیا گیا ہے، یعنی قرآن، الیکا تمہاری طرف، آپ کی طرف. یعنی آپ کا کام کیا ہے نبی؟ آپ کا یہ کام ہے کہ آپ اس وحی کو، اس قرآن کو جو آپ کی طرف وحی کیا گیا، اسے مضبوطی سے پکڑے رہو، یعنی اس پر جمے رہو، اس پر عمل کرو، اس کی تبلیغ و تعلیم کرتے رہو، اس پہ ڈٹے رہو. انکا بے شک تم، علی پر، صراط راستہ، مستقیم سیدھا، بے شک آپ سیدھے راستے پر ہیں. یعنی آپ جو کچھ کر رہے ہیں، آپ کو جو وحی کیا جا رہا ہے، اس پہ ڈٹے رہیں، آپ متزلزل نہ ہوں، آپ ان کے اندھے اور بہرے اور گونگے ہونے کی وجہ سے پریشان نہ ہوں، آپ اپنے راستے پر ڈٹے رہیں، آپ پر جو قرآن نازل کیا گیا ہے اس پر عمل کریں، اس کی تبلیغ کریں، اس کی تعلیم کریں اور اس کے نظام کو نافذ کریں، اس کے نظام کے قیام کے لیے کوشش جاری رکھیں، کیونکہ آپ سیدھے راستے پر ہیں، آپ صحیح راستے پر ہیں. پس تمہاری طرف جو وحی کی گئی ہے یعنی قرآن، اس کو مضبوط پکڑے رہو، بے شک تم سیدھے راستے پر ہو. اور آج یہی تعلیم ہمارے لیے ہے، کچھ بھی ہوتا رہے ہم نے اس قرآن کو اور اس وحی کو نہیں چھوڑنا، کوئی مانے یا نہ مانے، ہم نے اس پہ ڈٹے رہنا ہے اور اس پہ عمل کرنا ہے، اسے سمجھنا ہے اور اسے دوسروں تک پہنچانا ہے. اور انہو بے شک وہ، انا بے شک ہو وہ، لا ذکر ہے، یقیناً ایک ذکر ہے، لکا تیرے لیے، اور لی کے لیے، قومی کا اور تیری قوم کے لیے. بے شک یہ تیرے لیے بھی، آپ کے لیے بھی اور آپ کی قوم کے لیے ایک ذکر ہے، ایک نصیحت ہے. اور سوفا جلد،
अनकरीब, और अनकरीब तुसअलून, तुम पूछे जाओगे, तुमसे सवाल किया जाएगा, तुमको इस बारे में पूछा जाएगा कि इस कुरान को पहुँचाने और इस कुरान को आगे फैलाने और इस कुरान की तालीम और तबलीग करने में आपने कितना ज़्यादा अमल किया। यकीनन आज से अनकरीब पूछा जाएगा, और ये हमारे लिए भी है कि हमसे भी पूछा जाएगा कि आपने इस कुरान को कितना समझा है और इस पर कितना अमल किया है और इसको कितना आगे पहुँचाया है। और ये कुरान तुम्हारे लिए और तुम्हारी कौम के लिए एक नसीहत है, एक ज़िक्र है, और तुमसे अनकरीब पूछा जाएगा, तुमसे सवाल किया जाएगा, तुमसे पूछा जाएगा कि तुमने इस कुरान पर कितना अमल किया, कितना इसको दूसरों तक पहुंचाया, कितना जो है इसे समझा और कितना इस पे अमल किया। वसअल, और पूछ लो, मन, जो, अरसलना, हमने उतारा, हमने भेजा, मिन से, कबले का, कबल पहले, का तुझ, तुझ से पहले, आप से पहले, और पूछ लो उनसे, उन रसूलों से, उनसे जो भेजे गए हैं आपसे पहले। मिन से, रसूलना, हमारे रसूल, हमारे रसूल जो आपसे पहले हमने भेजे। अज आ जाअलना, आ क्या, जाअलना बनाए हमने, जाअला बनाना, ना हम क्या बनाए हमने, मिन से, दून अलावा सवाए, रहमान रहमान के, आलिहातन इला महबूद, युअबदून जिनकी इबादत की जाए, जो इबादत किए जाते हैं। आप उन रसूलों से जो आपसे पहले भेजे गए हैं उनसे भी पूछ लीजिए कि क्या हमने कोई ऐसे इलाह बनाए थे जिनको अल्लाह के अलावा, रहमान के अलावा, कि जिनकी इबादत की जाती, जो इबादत किए जाते। और है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो अपने पैगंबर हमने इससे पहले भेजे हैं, उनके अहवाल दरियाफ्त कर लो, क्या हमने रहमान के सिवा और महबूद बनाए थे कि उनकी इबादत की जाए। यानी अहले मक्का जो हैं ये दावा करते हैं, या आज के लोग जो दावा करते हैं कि हम फ़लाँ बुत की और फ़लाँ फरिश्तों की और फ़लाँ महबूदों की हम पूजा करते हैं, देवता और देवताओं की, देवियों की इबादत करते हैं, तो क्या इससे पहले कोई हमने ऐसे महबूद ऐसे भेजे थे कि जिनकी ये इबादत करते हैं। मतलब ये है कि नहीं, हरगिज़ नहीं। जितने भी रसूल आते रहे हैं वो सारे के सारे एक अल्लाह, एक रहमान की इबादत की तरफ दावत देते रहे हैं, और अल्लाह के अलावा किसी की इबादत ना उन्होंने की है, ना अब इसकी इजाज़त है और ना आइंदा इसकी इजाज़त होगी। अल्लाह ताला हमें कुरान समझने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। ये थी आज की आयत 36 था 45, इसको हमने समझा। अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। अगले सबक तक अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह।